پاکستان میں عام انتخابات 2018 میں مسلم لیگ نون اپنی پرانی الیکشن پوزیشن کو برقرار رکھنے میں ناکام رہی، مگر لاہور میں ثابت قدم رہی۔ غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے تحت لاہور میں مسلم لیگ نون قومی اسمبلی کی 14 نشستوں میں سے 9 نشستوں پر فتح حاصل کر چکی ہے۔ این اے 131 سے عمران خان کامیاب ہو گئے اور سعد رفیق ہار گئے۔ این اے 125 وحید عالم نے ڈاکٹر یاسمین راشد کو شکست دی۔ این اے 129 میں ایاز صادق نے علیم خان کو زبردست شکست دے کر کامیابی حاصل کی۔ این اے 124 میں حمزہ شہباز اور این اے 132 میں شہباز شریف نے جیت حاصل کی۔ این اے 126 سے پی ٹی آئی نے حماد اظہر اور این اے 130 سے شفقت محمود کے سر پر جیت کا تاج سجا۔ لاہور کی 30 صوبائی نشستوں میں سے زیادہ تر نشستوں پر مسلم لیگ نون نے پی ٹی آئی کو شکست دے کر کامیابی حاصل کی۔ حنا صدف، 25 نیوز، لاہور۔